बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यकीन कामिल के तमाम मोहतरम बहनों भाइयों तमाम नाज़रीन को मैं अपने इस चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मोहतरम बहनों भाइयों, हम लोग बहुत ही गुनाहगार हैं। कोई भी शख्स कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, अगर वो अपने रब को एक बार याद करता है, अपने रब को पुकारता है, अगर अचानक उसकी ज़ुबान से परेशानियों में जब वो घिरा हुआ होता है तो उसकी ज़ुबान से अगर अल्लाह तबारक ताला का नाम रब निकल जाता है, अल्लाह निकल जाता है, तो अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं लब्बैक या अबदी। कहने का मकसद है कि अल्लाह तबारक ताला से जब भी कोई बंदा अपने हकीकी खालिक व मालिक को पुकारता है तो वह फ़ौरन अपने बंदे की पुकार को सुनता है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि अल्लाह तबारक ताला को याद करने के लिए, अल्लाह को रब को याद करने के लिए, उसको पुकारने के लिए आजकल इंसान के पास, बंदे के पास टाइम ही नहीं, वक्त ही नहीं है। वो अपनी ज़िंदगी में, इंसान अपनी ज़िंदगी में इतना मसरूफ़ हो जाता है, पैसा कमाने में इंसान लगे रहते हैं कि अपने रब को भूल जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको या रब्बाना, इसको अगर आप दिन में पढ़ लेते हो, सिर्फ 7 मरतबा पढ़ लेते हो, तो मैं आपको बताऊंगी, तो हम आपको बताएंगे कि इसको पढ़ने से आपकी क्या परेशानियां हल हो सकती हैं, इसको पढ़ने की फजीलत क्या है, इसके क्या करिश्मात हैं, आपने इस अमल को किस तरह से करना है, इसके मुतालिक तमाम अगर आप मालूमात जानना चाहते हैं तो आप लोग उससे दरख्वास्त करते हैं कि आप हमारी वीडियो को गौर से सुनिएगा, देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अल्लाह तबारक ताला से अपनी परेशानियों के लिए दुआ कीजिए। इसके साथ साथ आप हमारे चैनल यकीन कामिल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप इन वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सके। तो मैं आपको बताती चलूँ, अगर हम अल्लाह तबारक ताला को पुकारते हैं या रब्बाना, या रब्बाना, या रब्बाना, या रब्बाना, इस तरह रोज़ाना आप 7 मरतबा इन कलमात को पढ़ते हैं तो यकीन जानिए ये वो कलमात हैं कि जब इंसान इसको अदा करता है तो अल्लाह तबारक ताला की ज़ात उस बंदे की तरफ मतवज्जा हो जाती है। याद रहे कि जब भी कोई इंसान, कोई बंदा अल्लाह तबारक ताला को या रब्बाना कहकर पुकारता है तो अल्लाह तबारक ताला की ज़ात फ़ौरन लब्बैक कहती है कि बोल मेरे बंदे, तुझे क्या चाहिए। हम जानते हैं कि अल्लाह तबारक ताला तो हर वक्त अपने बंदे के इंतज़ार में होता है कि किस वक्त मेरा बंदा मुझे पुकारेगा, मुझे याद करेगा, मुझसे मदद तलब करेगा, मुझसे अपनी हाजात के लिए बोलेगा। आप जानते हैं इस कायनात में, इस दुनिया में आने के बाद इंसान की जो पहली दुआ है वो दुआ भी रब्बाना, रब्बाना से शुरू होती है। यानी कि अगर हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ को देखते हैं तो वो भी रब्बाना से शुरू होती है। इसीलिए इस कलमा में अकाबरीन में बहुत फ़ज़ाइल, बहुत बरक़ात पाई हैं। इस कलमे को लाज़मी अपनाएं और अपनी दुआओं में वो तमाम दुआएं भी ज़रूर शामिल करें जो इस लफ्ज़ रब्बाना से शुरू होती हैं। आप जानते हैं कि एक शख्स अपने बुत को पुकार रहा था, वो उसको सनम कहकर पुकार रहा था। वो बहुत देर से इस लफ्ज़ को बार बार दोहरा रहा था कि उसकी ज़ुबान से निकला समद। तो कहते हैं कि अल्लाह तबारक ताला की ज़ात ने फ़ौरन उसके जवाब में फ़रमाया लब्बैक या अबदी, मैं हाजिर हूँ मेरा बंदा, मांग जो मांगना है। इसलिए फ़रमाया कि ये कलमात रब्बाना, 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 या रब्बाना बहुत ख़ास हैं, बहुत प्यारे हैं। जब इंसान इन कलमात से अपने रब को पुकारता है
تو اللہ تبارک تعالیٰ ضرور سنتا ہے، اور جس نے بھی اس کلمے کو اختیار کیا اس نے وہ سب کچھ پایا جو اس نے اپنے رب سے مانگا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ بہت مختصر اور مبارک عمل ہے کہ اس کو اگر آپ اپنا لیتے ہو تو آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، آپ کو اپنا قیمتی وقت ضائع نہیں کرنا پڑے گا۔ آپ خود سوچئے، یا ربنا، ان کلمات کو کہنے میں زیادہ سے زیادہ کتنا ٹائم لگے گا؟ 1 منٹ بھی نہیں لگے گا۔ آپ 30 سیکنڈ سے بھی پہلے اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کو صرف پڑھنا نہیں، اس کو دل سے، اس کو یقین کامل سے دل سے نکالنا ہے، دل سے آواز آنی چاہیے، یا ربنا، تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، آپ کی پکار کو، ویسے تو وہ ہر وقت سنتا ہے، آپ کی پکار کو سنے کہ آپ نے دل سے پکارا ہے، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ آپ کی پکار کو، آپ کی حاجت کو سنے اور پورا نہ کرے۔ آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، کسی قسم کا کوئی حاجت ہے، کسی بھی مخلوق سے ہے، کوئی بھی سوال ہو، آپ نے پورے خلوص کے ساتھ، محبت سے، پیار سے ان کلمات کو ادا کرنا ہے۔ اول اور آخر اگر آپ درود شریف پڑھ لیتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ آپ نے اول اور آخر درود شریف بھی لازمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم پڑھ لیجئے، یا کوئی بھی درود شریف جو آپ کو آسانی سے آتا ہو آپ وہ پڑھیے۔ اس کے بعد 7 مرتبہ ان کلمات کو دہرائیے، یا ربنا، یا ربنا، ایسے دہرائیے جیسے آپ اللہ کو پکار رہے ہیں۔ آپ کو یہ یقین ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو سن رہے ہیں اور وہ آپ کی دعا کو بھی قبول کرنے والا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی کوئی بھی دعا ہوئی، کوئی بھی پریشانی ہوئی، وہ دور ہو جائے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل سے آپ کو سب کچھ ملے گا۔ اس عمل کو لازمی کیجئے، اور ہر نماز کے بعد اس کو ضرور کیجئے۔ معمول بنا لیجئے کہ آپ کے منہ سے بار بار نکلے، یا ربنا، یا ربنا۔ اس سے آپ کو ایسے فوائد حاصل ہوں گے کہ آپ کو بھی یقین نہیں آئے گا۔ اس عمل کو اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے گا۔ جس نے بھی اس عمل کو کیا ہے اس نے فائدہ اٹھایا ہے، کیونکہ یقین سے کیا ہے، اور جو بھی اس سے فائدہ اٹھائے گا آپ کے شیئر کرنے سے، وہ آپ کو بھی دعا میں ضرور یاد رکھے گا۔ اسی طرح اس کے ساتھ آپ کے ساتھ ایک اور عمل بھی شیئر کرنے والی ہوں، جس سے بہت ہی کم وقت میں بہت سارے لوگوں نے ماشاءاللہ بہت فضیلت حاصل کی ہے، بہت فائدہ حاصل کیا ہے۔ جس کے لیے آپ نے نماز عشاء کے بعد سونے سے پہلے 2 رکعت نماز صلاۃ و توبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ توبہ کے لیے آپ نے 2 نفل ادا کرنے ہیں، اور اس کے بعد صرف اور صرف 70 مرتبہ آپ اللہ تبارک تعالیٰ کو اس کلمے سے پکاریں، یا ربنا، ربنا، ربنا۔ لیکن اول آخر درود شریف پڑھنا بالکل مت بھولیے گا۔ جتنی بار آپ پڑھ سکو، 3 بار، 5 مرتبہ، 7 بار، 11 مرتبہ، جتنی بار بھی پڑھ سکو، اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ سے سجدے میں جا کر دعا کیجئے، اور اس یقین سے کیجئے، اس خلوص نیت سے، اس یقین کامل سے کیجئے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو سنیں گے۔ آپ نے اس یقین سے کرنا ہے کہ آپ کی دعا اللہ تبارک تعالیٰ لازمی قبول کریں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو علم ہے کہ آپ کس دل سے مانگ رہے ہو، اور آپ صرف دل سے مانگو گے تو وہ قبول نہ کرے، وہ نہ دے، یہ تو بالکل بھی ممکن نہیں۔ محترم بہنوں، بھائیوں، آخر میں آپ لوگوں کے ساتھ رب کے متعلق بتانا چاہتی ہوں کہ رب کے معنی ہیں پرورش کرنے والا، پالنے والا، مالک، آقا، سردار، اور رب لفظ اس میں صفت ہے، اور ایک لغت میں رب کے معنی اس طرح سے ہے جس کے پاس اختیار ہو یا جو مالک ہو۔ آپ جانتے ہیں یہ لفظ سورہ فاتحہ میں ذات باری تعالیٰ کی پہلی صفت کے طور پہ استعمال ہوا ہے، جس کا مطلب ہے مالک۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں پہلی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین۔ آپ لوگوں کو بتاتی چلوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی ذات اقدس کو قرآن کریم میں 968 مرتبہ شان ربوبیت کے ذریعے بصراحت متعارف کروایا ہے، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کی یہ شان
مخلوقات عالم کے تمام ہر وجود کو اپنے فیض سے نوازتی ہے۔ تو محترم بہنوں بھائیوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو لائک بھی کر دیجیے گا، اور ہو سکے تو ہماری ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔